बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे नाजरीन, आज के इस वीडियो में आप जानेंगे अल्लाह ने औरत को मिट्टी से क्यों नहीं पैदा किया, औरत को मर्द की पसली से ही क्यों पैदा किया, और हाँ, साथ साथ आपको ये भी बताएंगे क्या बीवी अपने शौहर की बाएं पसली से बनी होती है, और जब अल्लाह ताला ने औरत को बनाया तो कौन से ऐसे राज रखे, और आखिर में आपको ये भी बताएंगे क्या इंसान मिट्टी से बनता है या सिर्फ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया गया। प्यारे नाजरीन, ये सब सवालात जानने के लिए हमारी वीडियो को एंड तक देखिए। प्यारे नाजरीन, सबसे पहले इस वीडियो में ये जानते हैं कि औरत की तख्लीक का नक्शा खींचते हुए हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि औरतों के साथ अच्छा सलूक करो, क्योंकि औरतें टेढ़ी पसली से पैदा की गई हैं। उनकी फितरत में किसी कदर टेढ़ापन रखा गया है, और एक टेढ़ी चीज़ का सबसे ऊंचा हिस्सा वही होता है जो सबसे ज़्यादा टेढ़ा होता है। इस सूरत में अगर तुम इस टेढ़ेपन को सीधा करने की कोशिश में लग जाओगे, क्योंकि ये टेढ़ापन एक औरत की फितरत का हिस्सा है, तुम इसे सीधा तो नहीं कर सकोगे, अलबत्ता उसे तोड़ ज़रूर दोगे। और अगर तुम इसे बिल्कुल ही इसकी हालत पर छोड़ दोगे तो जाहिर है कि वो हर हाल में टेढ़ी ही रहेगी। इन हालात में मेरी तुम्हें ये नसीहत है कि औरतों के इस टेढ़ेपन की कदरों कीमत को जानो और उनके साथ अच्छा सलूक करो, और अगर उनका टेढ़ापन हद से ज़्यादा बढ़ने लगे तो उसकी मुनासिबत तौर पर इस्लाह करो। अगर औरत के इस टेढ़ेपन को ख़त्म करोगे तो औरत नहीं रहेगी, क्योंकि ये टेढ़ापन उसकी फितरत का एक हिस्सा है और उसकी पैदाइश की तख्लीक है। और अगर तुम औरत को औरत की सूरत में देखना चाहते हो तो तुम्हें लाज़िमन उसके टेढ़ेपन को भी फितरी तौर पर कबूल करना होगा। प्यारे नाजरीन, अब गौर कीजिए कि ये एक मज़बून है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तसर मगर अजीब व गरीब अल्फाज में बयान फरमाया है कि औरत टेढ़ी पसली से पैदा हुई है। जाहिर है कि इस जगह पैदा होने से ये मुराद नहीं कि जिस तरह माँ बाप से बच्चा पैदा होता है इस तरह औरत टेढ़ी पसली से पैदा होती है, बल्कि अरबी मुहावरा के मुताबिक इससे ये मुराद है कि औरत की फितरत में टेढ़ापन दाखिल है जो इससे कभी भी जुदा नहीं हो सकता। लिहाजा कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इंसान जल्दबाजी से पैदा किया गया है, जिससे ये मुराद नहीं कि जल्दबाजी के मवाद से इंसान पैदा किया गया है, बल्कि मुराद ये है कि इंसानी फितरत में जल्दबाजी का मादा है। इसी तरह औरत को टेढ़ी पसली से पैदा होने वाले से मुराद ये है कि औरत की फितरत में बाज़ रवैयों में लाजिम और मलजूम के साथ दबी हुई है, और ये रवैया कभी जुदा नहीं हो सकता। बहरहाल इन अल्फाज में सआदत और बलागत का कमाल दिखाकर नहायत ही मुख्तसर अल्फाज में एक नहायत वसी मज़मून को अदा किया गया है। प्यारे नाजरीन, अगर किसी शख्स के दिल में अगर ये सवाल पैदा हो कि औरत के इस टेढ़ेपन से वो कौन सी चीज़ मुराद है जो उसकी उनसियत का कमाल करार दी गई है, हर अक्लमंद इंसान आसानी से समझ सकता है कि इस टेढ़ेपन से मुराद है उसकी तबीयत का जज्बाती उनसन, और जो अजीबो गरीब अंदाज में ज़ाहिर होता है। ज़ाहिर है कि जहाँ खालिक ने मर्द की फितरत में मर्द में अक़ल को गालिब और जज्बात में मबनूब रखा है, इसी तरह औरत में ये निस्बत हद दर्जा उलट रखा है और जज्बात को गैर मामूली मलबा दे दिया गया है, और यही इसका फितरी टेढ़ापन है। इसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اسے ٹیڑھی پسلی کی پیداوار قرار دے کر فرماتے ہیں کہ یہ ٹیڑھا پن۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ٹیڑھا پن عورت کے اندر کیوں رکھا گیا ہے؟ تو اس کا جواب خود قرآن شریف دیتا ہے، جو ساری حکمتوں کا ماخذ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے تمہاری ہی جنس میں سے تمہاری بیویاں بنائی ہیں تاکہ تم ان سے دل کی سکونیت حاصل کر سکو، اور اللہ تعالیٰ نے اس رشتے کو تمہارے لیے محبت اور رحمت کا ذریعہ بنایا ہے۔ یہ وہ حکمت ہے جس کے ماتحت خالق فطرت عورت میں جذبات کے عنصر کو غلبہ دے کر اسے مرد کی قلبی سکینیت اور محبت کی پیاس کو بجھانے کا ذریعہ بنایا ہے، اور ظاہر ہے کہ جذبات کے ساتھ ٹیڑھا پن لازم و ملزوم کے طور پر ہے۔ پسلی سے نکلنے کے بعد ہی عورت کو ٹیڑھا پن ملا۔ پسلی کے اندر انسانی جسم میں دل اور بہت سے نازک حصے پیچھے ہی چھپے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی پسلی ایک ڈھال ہے ان نازک پارٹس کے لیے۔ تو اللہ پاک نے عورت کو پسلی سے نکالا، یہ نہیں بتایا کہ عورت میں ٹیڑھا پن ہے، بلکہ پسلی سے تخلیق کر کے یہ بات سمجھا دی کہ وقت پڑنے پر یہ ڈھال بھی بن سکتی ہے۔ عورت کو مرد کی بائیں پسلی سے نکال کر یہ بھی سمجھا دیا کہ عورت ڈھال بھی بن سکتی ہے اور مرد کے دل پہ راج بھی کر سکتی ہے۔ اسی لیے عورت کو ٹیڑھا نہیں اور اس ٹیڑھے پن سے فائدہ اٹھائیں اتنے پیار سے، تاکہ وہ آپ کی برے وقت پہ آپ کی ڈھال بن سکے اور آپ کا اعتماد، غرور اور فخر بن سکے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہیں، اس لیے دونوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک دوسرے کو برہنہ نہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورت کو مارنے پیٹنے سے منع فرمایا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی اپنی بیوی کو اس طرح نہ پیٹے جس طرح غلام کو پیٹا جاتا ہے، اور پھر دوسرے دن جنسی ملان کی خواہش کے لیے اس کے پاس پہنچ جائے۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بیویوں کے حقوق کے بارے میں پوچھا گیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو تم کھاؤ وہ اس کو بھی کھلاؤ، اور جو تم پہنو وہ اسے بھی پہناؤ، اور نہ اس کے چہرے پر مارو، اور نہ ہی برا بھلا کہو، اور نہ جدائی اختیار کرو۔ اس کا موقع آ بھی جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں کو مارنے پیٹنے والوں کو برا کہا ہے۔ اپنی بیویوں کو مارنے والے اچھے لوگ نہیں، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کو کبھی نہیں مارا، اور نہ ہی کبھی کسی بھی بیوی پہ ہاتھ اٹھایا۔ اور نہ صرف یہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے ساتھ بہترین سلوک اور برتاؤ کا حکم دیا، بلکہ اس کی کمی اور کمزوری اور خامی، خاص مزاجی کیفیت کی وجہ سے پیدا ہونے والی تکالیف کو انگیز کرنے کی بھی تاکید فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مسلمان مرد کسی مسلمان عورت کو اس لیے ملبوس نہ رکھے کہ اس کی کوئی عادت ناگوار ہے، اس لیے کہ اگر ایک عادت ناپسند ہے تو ممکن ہے کوئی دوسری عادت پسند آ جائے۔ اسی طرح روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عورت کے ساتھ خصوصیت رحم و کرم کا معاملہ فرمایا، اس کی نزاکت کو محفوظ رکھ کر اس کے ساتھ رحم و کرم کرنے کا حکم دیا، اس پر مشقت اور بار ڈالنے سے منع فرمایا، اس پر بیجا سختی سے منع فرمایا، اور اللہ پاک نے عورت کو عزت کا تاج پہنایا، ماں، بہو، بہن اور بیوی کی شکل میں بہت خوبصورت رشتے عنایت کیے۔ عورت کی دیکھ بھال
اور اس کی نگرانی کو جنت کا وسیلہ بنایا اور ذریعہ فرمایا۔ پیارے ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہمیں یہ سبق ملتا ہے، گزارش ہے کہ عورتوں کی عزت کریں، چاہے وہ آپ کی بیٹی، ماں یا بہن یا دوسروں کی بہن، ماں، بیٹی ہو۔ اپنی سوچ اور اپنے ظرف کے اعلیٰ رکھیں۔ اچھا سوچیں گے تو ہی زندگی پرسکون گزر سکے گی۔ ناظرین، ویڈیو کے آخر میں یہ بھی جان لیجئے، ہر انسان مٹی سے بنتا ہے، یعنی انسان اول حضرت آدم علیہ السلام ہی مٹی سے بنے ہیں۔ علماء نے اس نقطے پر بحث کی ہے کہ ہر انسان مٹی سے بنتا ہے۔ صحیح بات یہ ہے کہ پہلے انسان مٹی سے بنے ہیں اور باقی انسانوں کے بارے میں مٹی سے بنا ہوا اس لیے کہا جاتا ہے کہ مٹی سے ہی غذائیں کھا کر نطفہ بنتا ہے۔